200 यूनिट से कम इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की तादाद 95 लाख से बढ़कर 2 करोड़ 15 लाख हो गई, जिन्हें 527 अरब रुपए की सब्सिडी दी जा रही है। कुछ बड़े सोलर सिस्टम रखने वाले भी 200 यूनिट से कम इस्तेमाल करके मिडिल और लोअर मिडिल क्लास पर बोझ बन रहे हैं। वजीर तवानाई अवैस लगारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस कहते हैं पहला हदफ तमाम सार्फिन को QR कोड से मीटर से लिंक करवाना है। प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए बिजली सब्सिडी खत्म नहीं की जा रही। डेटा आने के बाद सही हकदार सार्फिन को डिस्काउंट जारी रखेंगे। पाकिस्तान और IMF के दरमियान बजट से मुतालिक तमाम उमूर और अहदाफ पर इत्तफाक। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने पर गौर। ज़राए का कहना है आइंदा माली साल के बजट का हजम तकरीबन 18,000 अरब रुपए हो सकता है। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने के लिए FBR के वर्चुअल मुज़ाकरात जारी। आइंदा माली साल 220 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए जाने का इम्कान। FBR का हदफ 13,979 अरब से कम करके 13,005 अरब रुपए हो सकता है। आइंदा माली साल टैक्स का हदफ 15,264 अरब रुपए हो सकता है। डायरेक्ट टैक्सेस से 7,413 अरब रुपए हासिल होने का इम्कान है। बजट में पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का हदफ 1,727 अरब रुपए हो सकता है। शुगर मिल्स एसोसिएशन ने जरूरत से ज्यादा 13 लाख मेट्रिक टन चीनी बरामद करने की इजाजत मांग ली। चेयरमैन चौधरी ज़का अशरफ ने नायब वजीर आजम इसहाक डार को खत में लिखा। नायब वजीर आजम की सरबराही में कायम काबीना कमेटी इजाफी चीनी की बरामद से मुतालिक दरखास्त पर फैसला करे। क्रशिंग सीजन के दौरान मकामी जरूरियात से जायद चीनी बनाने के बायस इंडस्ट्री मुश्किलात का शिकार है। इजाफी चीनी की बरामद से पाकिस्तान फौरी तौर पर तकरीबन 500 मिलियन अमरीकी डॉलर का कीमती ज़र मुबादला कमा सकता है। ईरानी हुकाम शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के जनाजे और तदफीन की तैयारी कर रहे हैं। सरकारी मीडिया के मुताबिक आयतुल्लाह अली खामनाई का जनाजा जंगी सूरत हाल और सिक्योरिटी खदशात के बायस मुतअद्दिद बार मुअख्खर किया। शहीद आयतुल्लाह खामनाई के जनाजे में लाखों अफराद की शिरकत मुतवक्के है। आयतुल्लाह अली खामनाई 28 फरवरी को अमरीकी हमले में शहीद हुए थे। इसराइल ने जनूबी लबनान में वाक़े जंगी एतबार से अहमियत के हामिल बियो फोर्ट पर कब्जा कर लिया। इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल कॉट्स का कहना है इसराइली अफवाज की सलामती के लिए इंतहाई अहम मकाम है। हिजबुल्लाह के खिलाफ जमीनी कार्रवाइयों का दायरा वसी किया जाएगा। मिस्र की जनूबी लबनान में इसराइली जहरियत की मजम्मत। इसराइली फोर्सेस के इनखला पर जोर। ईरान से डील के करीब हैं मगर जल्दबाजी नहीं करेंगे। अच्छी डील ना हुई तो दोबारा फौजी ऑपरेशन करेंगे। डील पर दस्तखत होते ही आबना हुर्मुज खोल दी जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फॉक्स न्यूज पर अपनी बहू को इंटरव्यू। बोले ईरान ने यकीन दहानी कराई है कि वो एटमी हथियार नहीं खरीदेगा। ईरान ने UAE, कुवैत, बहरीन और सऊदी अरब पर हमले किए। ईरान इस वक्त बहुत बुरी हालत में है। जो चाहते हैं वो ईरान से हासिल कर रहे हैं। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में नया डेडलॉक। सदर ट्रंप ने मशरिक़ वस्ता की जंग खत्म करने के लिए मुजव्वज़ा मुआहदे की कई शराइत बदल डाली। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप ने ईरान के साथ मुआहदे के लिए मजीद सख्त शराइत पेश कर दी। नया फ्रेमवर्क ईरान को दोबारा गौर के लिए भेज दिया गया। मुतालबात में यूरेनियम के जखायर पर कंट्रोल, आबना हुर्मुज से गुजरने के लिए मुकम्मल रसाई और ईरान के तवील मुद्दती जौहरी खात्मे की शर्त शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक नई तरामीम मुज़ाकरात को कई दिनों तक तूल दे सकती हैं। दुश्मन के वादों पर एतबार नहीं, दस्तावेज ही हमारे लिए असल मयार हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबॉफ ने कहा जब तक कौमी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की 100% यकीन दहानी नहीं हो जाती किसी भी मुआहदे की मंजूरी नहीं दी जाएगी। इरना न्यूज के मुताबिक बाकर कालिबॉफ ने कहा इस वक्त एक अजीम और तारीखी जंग में दुश्मन को पीछे धकेल रहे हैं। दुश्मन अब शिकस्त का बदला लेने के लिए मौशी दबाव और प्रोपेगेंडे के जरिए हमें झुकाने का अहमकाना ख्वाब दिख रहा है। ईरान पहले से ज्यादा मजबूत पोजीशन में आ गया जबकि अमेरिका को नाकामी और कमजोरी का सामना है। पासदारान इनकलाब के सियासी उमूर के निगरान यदुल्ला जवानी का कहना है खित्ते में ताकत का तवाजुन ईरान के हक में हो गया है।
ایران اب آبنہ ہرمز پر مؤثر برتری رکھتا ہے. دشمنوں نے ایران کی طاقت، صلاحیت اور عزم کا اندازہ لگانے میں سنگین غلطی کی. دشمن جوہری صلاحیت، میزائل دفاعی نظام کو ختم کرنے کے بنیادی مقصد میں ناکام رہا. KMC نے ہل پارک کی زمین کے لیے NOC جاری کرنے کی تردید کر دی. KMC نے لیٹر کو جعلی اور فرضی قرار دیتے ہوئے ہل پارک کی اراضی پر جاری تعمیراتی سرگرمیوں کی فوری تحقیقات کا حکم دے دیا. ڈائریکٹر لینڈ KMC نے SSP ایسٹ اور SHO فیروز آباد کو قانونی کارروائی کے لیے خط لکھ دیا. KMC کا کہنا ہے کسی فرد یا ادارے کو ہل پارک کی زمین پر ترقیاتی حقوق نہیں دیے گئے. مشروط NOC کو غلط انداز میں پیش کیا جا رہا ہے. NOC میں سرکاری یا KMC زمین پر قبضے کی کوئی اجازت موجود نہیں. ہل پارک کی 62 ایکڑ زمین میں پہاڑ شامل ہے. ڈائریکٹر لینڈ نے کس قانون کے تحت ہل پارک میں پلاٹ کی NOC دی؟ جماعت اسلامی اس حوالے سے کیوں خاموش ہے؟ خریدنے والوں کو دیکھنا چاہیے وہ کہاں پلاٹ خرید رہے ہیں. MQM کے رہنما فاروق ستار کی پریس کانفرنس، کہا کہ KMC کے افسران قبضہ مافیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. PECHS ایڈمنسٹریٹر نے تباہی مچا رکھی ہے. جماعت اسلامی کے اپوزیشن لیڈر PECHS کے قانونی مشیر ہیں. جماعت اسلامی بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ملی ہوئی ہے. ہل پارک کی زمین KMC کی ملکیت ہی رہے گی. ہل پارک کی 1 انچ زمین کسی کو الاٹ نہیں کی. میئر کراچی مرتضی وہاب کی نیوز کانفرنس، کہا ہل پارک کے اطراف زمینوں کی الاٹمنٹ کا KMC سے لینا دینا نہیں. اگر باغ ابن قاسم کسی کو الاٹ کیا گیا ہے تو مجھے پکڑ لیں. MQM بے بنیاد الزامات سے اپنی سیاست زندہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہی ہے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی MQM رہنماؤں کی پریس کانفرنس پر رد عمل. شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کو پروپیگنڈے سے جھٹلایا نہیں جا سکتا. شہر کے مسائل بڑھانے والے عناصر آج پھر خود کو نجات دہندہ بنا کر پیش کر رہے ہیں. ایرانی حدود میں داخل ہونے والا ایک امریکی ڈرون مار گرایا. 5 زائران انقلاب کا کہنا ہے امریکی MQ-1 ڈرون نے ایران کے خلاف کارروائی کی کوشش کی. ایرانی دفاعی نظام نے فوری رد عمل دیتے ہوئے اسے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا. ایرانی خود مختاری اور علاقائی حدود کی خلاف ورزی کرنے والی کسی بھی کارروائی کا فیصلہ کن اور سخت جواب دیا جائے گا. امریکی صدر ٹرمپ کا آرائشی فوجی وردی میں آگے بڑھنے کا اشارہ. ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر اپنی AI سے تیار تصویر شیئر کی جس میں انہیں فوجی لباس میں دکھایا گیا. وہ ہاتھ سے آگے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. پس منظر میں جنگی طیارے فضا میں پرواز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. امریکی پرچم سے مزین جنگی بحری جہاز طوفانی سمندر میں پیش قدمی کر رہے ہیں. تصویر کے ساتھ کیپشن دیا گیا، تم حواس باختہ ہو رہے ہو. وزیر دفاع خواجہ آصف نے ٹرانسفارمر مرمت کے لیے رقم لینے اور رسید نہ دینے پر لیسکو کو آڑے ہاتھوں لے لیا. ایکس پر واقعے کی تفصیل بتا دی. لکھا میرے ملازم کے گاؤں میں ٹرانسفارمر جل گیا. لیسکو کے پرانے مہربان CEO کو فون کیا کہ کسی کو فون کریں اور مہربانی فرمائیں. ملازمین نے ٹرانسفارمر مرمت کر دیا اور 80,000 روپے لے لیے. گاؤں والوں نے چندہ جمع کر کے لیسکو ملازمین کو ادائیگی کر دی. رسید کسی نے نہیں دی. باقی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ حال ہے. ایک سابق بجلی کا وزیر سفارشی ہو اور موجودہ کابینہ کا رکن بھی ہو، اس کی سفارش پر بھی واردات سے گریز نہیں کیا جاتا. عام صارف کا کیا حال ہوگا؟ رقم کی باقاعدہ ادائیگی ہوئی ہے. لیسکو رسید سے انکاری ہے. KP حکومت عوامی خدمت، شفافیت اور ترقی کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. وزیر اطلاعات KP شفیع جان کہتے ہیں پارٹی کے تمام اراکین اسمبلی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی قیادت میں متحد ہیں اور بانی چیئرمین کے ویژن کے مطابق عوامی خدمت کے لیے پرعزم ہیں. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی زیر صدارت PTI KP کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج ہوگا. سندھ اور جنوبی بلوچستان میں شدید گرمی. نوکنڈی میں پارہ سب سے زیادہ 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. تربت اور سبی میں 42 ڈگری. دادو میں پارہ 44. نواب شاہ اور سکھر میں 42 ڈگری. حیدرآباد میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کراچی میں درجہ حرارت 35. گرمی کی شدت 40 ڈگری محسوس کی جا رہی ہے.
محکمہ موسمیات کا کہنا ہے جنوب مشرقی پنجاب میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ مارکہ حق میں پاکستان کے ہاتھوں بھارت کی ذلت آمیز پسپائی کا عالمی سطح پر واضح اعتراف۔ وسیع یورپ کے ملک سربیا کے صدر نے بھارتی S-400 دفاعی نظام کی تباہی کے پاکستانی موقف کی تصدیق کر دی۔ انٹرویو میں بطور غیر جانبدار تجزیہ کار زمینی شواہد اور دستیاب ڈیٹا کی بنیاد پر حقائق بیان کیے۔ کہا پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی جنگ میں چینی ہتھیاروں نے غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ بھارتی دفاعی نظام کے ریڈار کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا۔ بھارتی تردید کے باوجود دستیاب رپورٹس S-400 ریڈار سسٹم کے متاثر ہونے کی نشاندہی کرتی ہیں۔ کانگو میں ایبولا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا، صورتحال تشویشناک۔ امدادی تنظیم ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز نے خبردار کر دیا جمہوریہ کانگو میں ایک ماہ کے دوران ایبولا کے 1000 سے زائد مشتبہ کیسز رپورٹ ہو چکے، 246 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستان نے پہلا ون ڈے آسٹریلیا کو 5 وکٹوں سے ہرا کر 1000واں ون ڈے یادگار بنا دیا۔ پاکستان نے 201 رنز کا ہدف بآسانی 43ویں اوور میں حاصل کیا۔ بابر اعظم نے 69 اور وکٹ کیپر بلے باز غازی غوری نے 65 رنز کی اننگز کھیلی۔ عرفات منہاس ڈیبیو پر 5 وکٹیں حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی بولر بن گئے۔ 3 میچز کی سیریز کا دوسرا ون ڈے منگل کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ اور فلم بینوں کے لیے بڑی عید پر بڑا تحفہ، سلمان اقبال فلمز، ARY فلمز اور پرویز ملک فلمز کی پیشکش۔ فلم لو دی سو نے دھوم مچا دی۔ کراچی، لاہور اور پنڈی کے سینما گھروں میں فلم دیکھنے شائقین کا تانتا بن گیا۔ پروڈیوسر اور کاسٹ فلم کی کامیابی کے لیے پرامید۔